رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن نازل ہوتا ہے. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا جب انہوں نے اللہ سے کیے ہوئے وعدوں کو توڑ دیا تو ہم نے ان کے دلوں پہ لعنت کر دی اور ان کو پتھر دے بنا. جس شخص کا دل پتھر ہو جائے یہ اللہ کو پسند نہیں. اور اس کے پتھر دل ہونے کے تین سبب بیان کیے. ایک, نقضہم میثاقہم, اللہ سے عہد و پیمان کیے توڑ دیے. یحرفون الکلم عن مواضعہ, اللہ تعالیٰ کی باتوں کا مطلب اپنی مرضی سے نکال لیا. وَنَسُوا حَظًّا مِمَّا ذُكِّرُوا بِهِ, جو نصیحت انہیں کی گئی اس نصیحت کو بلا دیا. ایک وہ وقت تھا جب صحابہ کرام کی محبت بھی ہمارے سامنے آتی ہے. ایک شخص کو تکلیف ہوتی, دوسرا اس کی تکلیف میں پریشان رہتا, اور ایک اس کو پانی کی ضرورت ہوتی, ستر کے پاس سے ہو کے آ جاتا اور سب اللہ کے پاس چلے جاتے اور کہتے یہ نظر آتی اس کو پلاؤ, اس کو زیادہ ضرورت ہوگی. آج چرستوں میں مسلمانوں کی, کافروں کی نہیں, مسلمانوں کی لاشیں تڑپتی ہیں, لیکن ظالم دل ایسے لوگ بھی ہیں جن کی آنکھوں سے کبھی آنسو نہیں ٹپکا. سبب کیا ہے؟ سن قصد قلوبکم من بعد ذالک فہیت الحجارت او اشد قسوہ. یہ پتھر دل نام اسلام کا لیتے ہیں. اسلام بری ہے ایسے لوگوں سے جو ظلم کمائے تو مسلمانوں کے ساتھ. اسلام تو اتنا خوبصورت دین ہے جب کافروں کے ساتھ بھی جنگ کرنے کا حکم دیتا ہے تو یہ کہتا نظر آتا ہے لا تقتل الصبی, بچوں کو قتل نہ کرنا, ولم رأ, عورتوں کو قتل نہ کرنا, ولشیبان, بوڑھوں کو قتل نہ کرنا, اور جو اسلحہ رکھ دے اس کو بھی قتل نہ کرنا. اسلام تو یہ حکم دیتا ہے. یحرفون الکلم عن مواضعہ, دین کی بگڑی ہوئی تعبیر اکھڑے مزاج کے نوجوان, یہ جاہل ٹولہ, یہ گمراہی پھیلانے والے لوگ جو اللہ کے ساتھ ہے تو پیمان کرنے کے باوجود توڑ دیتے ہیں, دین کی غلط تعبیر کرتے ہیں. مسلمانوں کے لاشیں تڑپ رہی ہوتی ہیں اور کبھی ان کی آنکھوں سے آنسو, کیا وہ تو مسکرا رہے ہوتے ہیں.